شيخ الجامعه فخر التصوف جناب علامه شيخ سکندر حسین نورمخشی صاحب سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ اسٹیج پر آئیں اور اپنے ذریعے خیالات سے کانفرنس ہال میں موجود سامعین کو نوازے. جناب علامہ شیخ سکندر حسین نورمخشی صاحب. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، علماء نوربخشیہ، طلاب نوربخشیہ، پیر نوربخشیہ، نعرہ الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والسلام على أهلها. وقال الله تعالى في كلامه المجيد بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب. وقت میں گنجائش نہ ہونے کی وجہ سے مقدماتی کلام اور دیگر کچھ عرائض عرض کرنے سے پہلے ان سب کو چھوڑ کر براہ راست موضوع میں مختصر گزارش، کیونکہ اس آیات کے اطراف میں اس دفعہ کچھ کہنے کا سوچا ہوا تھا، وقت ہمیں یہ مجبور کر رہے تھے کہ کچھ لوگوں کو باتیں بتایا جائے. وقت کی مناسبت سے وقت ہم سے کچھ بہت سے سارے باتیں تقاضا کر رہے تھے لوگوں کو بتائے. خیر وقت نہیں ہے ابھی، محترم نائب ہمارے پیر صاحب انہوں نے آپ سے خطاب کرنا ہے، تو ابھی میری ننہال چھوٹے چھوٹے بچوں نے زبردست انداز میں تقریر کی ہے، ان کی تقریر سے نے میرے اپنے موضوع بدل دیا. اس میں سب کی تقریر میں ایک جملہ سب کا تھا، نبی سے عشق ہونا چاہیے، عشق نبی. تو عشق نبی سے متعلق میں نے آپ کو مختصر سے ایک حضرت محمد اسیر اللہ جی رحمت اللہ علیہ، ہمارے سلسلے کا سید محمد نوربخش رحمت اللہ علیہ کی جانشین میں سے، جنہوں نے سید محمد نوربخش کی نیابت میں بحرین وغیرہ میں سلسلہ نوربخش کی تبلیغ کیا، سید محمد نوربخش کی تعلیمات کو جو کہ تعلیمات محمد آل محمد تھے ان کو وہاں پر رائج کیا. تو کچھ حالات ایسے ہوتا ہے پیغمبر نبی کے لیے، جتنے بہت سارے پیغمبر کو چاہنے والے تھے، ان میں سے ایک بندہ جس کی نام مختلف حالات میں ذکر ہوا ہے، تو اس کی سامنے وہ بندہ آئے بغیر پیغمبر دل کھول کر پیغمبر جو ہے بات نہیں کرتے تھے. دہیہ قلبی اس کا نام تھا. اس کو جب تک اتنا پیغمبر سے محبت ہے، اتنا ہی پیغمبر کو بھی ان سے محبت ہے. پیغمبر کے ہر قول، پیغمبر کے ہر فعل، پیغمبر نے جو بھی بتایا جتنا ہو سکتا ہے وہ عمل کرنے کی بات پیغمبر کے سامنے آ کر کے بڑے تن من دن سے توجہ سے سنتے تھے. تو وہ جس دن محفل میں نہ ہوتے تو پیغمبر کی زبانی میں روانی و بلاغت اور فصاحت پیدا نہ ہوتا. علی مرتضیٰ علیہ السلام کے لیے اپنے غلام پیغمبر جب تک سامنے نہ ہوتا وہ شعلہ بیانی نہیں ہوتے تھے. ایسے ہی مختلف دور میں گزرتے آیا حضرت محمد اسیر اللہ جی رحمت اللہ علیہ، جو ہمارے سلسلے کا پیران طریقت میں سے ایک پیر ہے، ان کے لیے اپنے ایک خصوصی شاگرد اور ساتھی تھے جس کی نام ابو تراب نقشبی تھا. ابو تراب نقشبی جب اسیر اللہ جی کی ساتھ نہ ہوتے، ابو تراب نقشبی جس مجلس میں نہ ہوتے، ابو تراب نقشبی ہمسفر نہ ہوتا، تو ان سارے محافل میں اسیر اللہ جی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے مجھے آج سامعین کو دیکھنے کی بعد دل میں جو سرور حاصل ہونا تھا وہ پورے نہیں ہوا.
کیونکہ ابو تراب نقشبی نہیں تھا. یوں ہر ایک کے لیے ایک اپنے پسندیدہ. ایسے ابھی ہمارے لیے یہ نونیحال بچے جو ہے نا جس طریقے سے منقبت انہوں نے پیش کیا, جس انداز سے زبردست تقریریں کیا, یہ جب تک یہاں آمنے سامنے نہ ہونا ہمیں بھی تھوڑا سا وہ سکون وہ لذت نہیں آتا ہے. اور مدرسے میں کچھ طالب علم ایسے ہوتا ہے جن کو میں بطور مذاقان بھی کہتا ہوں تم جو ہے دہائی کلوی ہو, تم فلان ہو, تم فلان ہو, تم فلان ہو. ایک طالب علم کو میں کہتا ہوں تم ابو تراب نقشبی ہے, جس کے ذکر اصل اللہ حجی رحمت اللہ علیہ نے اسرار شہود میں اور اس کا کچھ بقایا حصہ دیوان آسری میں, ان دونوں کی جو ربط سے جو بات ہے وہ رومی نے, مولانا رومی نے اپنے مجموعہ اشعار میں نقل کیا ہے. وہ واقعہ یوں تھا, ایک دن اصل اللہ حجی رحمت اللہ علیہ نے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بارے میں کچھ سنایا, تو کہا کہ جو پیغمبر سے محبت کرے گا اللہ اس سے محبت کرے گا, قرآن کی آیت بھی. حدیث سننے کے بعد سے وہ ابو تراب نقشبی روزانہ عصری سے پوچھتا تھا پتہ نہیں میں تو محمد سے محبت کر رہا ہوں, اللہ مجھے محبت کرے گا یا نہیں. یہ اس کی جب بھی خلوت میں بیٹھ کر کے ایک دوسرے کے ساتھ میل جل ہوتا تھا تو کہتا تھا آپ سے میں نے سنا ہے میں تو پیغمبر سے محبت کرتا ہوں, اللہ نے کہا ہے تم کو یہ محبت محمد سے کرو گے تو میں بھی تم سے محبت کروں گا. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یؤتمن ویغفر لکم ذنوبکم جمیعا. آگے بہت سارے اللہ نے کہا ہے تو میرے استاد محترم میں تو محبت کرتا ہوں, پتہ نہیں وہ مجھے کرے گا نہیں کرے گا. ساتھ رہا, آخر وہ اصل لہجے سے پہلے وفات پائے. تو وفات پانے کے بعد اصل لہجے کو بہت دکھ ہوا, کیونکہ جس کے بغیر اس کو محفلوں میں لذت نہیں آتے تھے, جس کو سن کے بغیر اس کے دل میں سکون نہیں آتا تھا, جب دعا کے لیے کوئی کہتا تھا ابو تراب نقشبی کو کھڑا کر کے بغیر اس کی دعا ہاتھ کو اٹھائے بغیر اصل لہجے کہتے ہیں مجھے دعا میں آمین کہنا مزہ نہیں آتا تھا. اللہ ایسے بھی عظیم قسم کے لوگ ہمارے سلسلے میں موجود تھے, پیغمبر کے دوزار اور عشاق میں سے تھے. وہ مر گیا, وفات پائے, بہت غم کے ساتھ, بہت درد دل کے ساتھ اصل اللہ جی نے اس کو لے جا کے قبرستان میں دفن کر کے آیا. دوسرا دن صبح سویرے گیا, دوسرا دن صبح سویرے گیا وہ برسر قبر نشستے نالان بو اصل اللہ جی کہتے, قبر سے باہر نکل آیا ہوئے کنارے پر بیٹھ کے غم میں چہرہ افسردہ ہے. تو مران ما قبر پر نئیب سے آہدہ ہر تینیو چندو تو مران مین. اصلی لہجی جب وہاں صبح سورے فاتحہ کے لئے وہاں پہنچے ہیں تو ابو تراب نقشبی قبر سے باہر نکل آیا ہوا ہے اور ناراضگی کے حالت میں ادھر دیکھتا ہے آسمان کو دائیں بائیں, پھر ناراضگی کے حالت میں چہرہ انچے کرتا ہے. اصلی لہجی رحمت اللہ نے حالات دیکھا, وہ تو دفن کر کے گیا تھا, مجھے مذاق تو نہیں کر رہا یہ. ویسے بھی مزاق مذاق کرتے رہتا تھا اپنے دوران شاگردی استادی میں, مرا نہیں تھا, میرے خیال میں یہ قبر میں گیا تھا, ابھی باہر بیٹھے ہوئے ہیں. جا کے کہتے ہیں بابا کیا ہوا, ہم نے خود قبر کے اندر تم کو ڈال کے آیا تھا, ابھی کیا ہوا تم پھر باہر آ کے کی ادھر ادھر ناراض کیوں ہو, ناراض کیوں ہے؟ تو نقشبی کہتا ہے آپ سے میں نے سنا تھا جو نبی سے محبت کرے گا اللہ اسے محبت سے دیکھے گا, مجھے تو قبر میں تو اتارا, قبر میں سب کچھ مجھے مل گیا ہے, مگر ابھی میرے اللہ نے مجھے نہیں دیکھا, ابھی میرے اللہ نے مجھے نہیں دیکھا ہے. اے دوست یک غمزہ نظر بما غریب بی حرما دوزر خدا رضی لیں گے دوست مگر چکے چکے تو سے یہاں گالا پیغمبر لرگست نگا سے یہاں لرگین زرین دکسنا پیغمبر زبو بیاس نارے گی رحمت پچھلے کے برسائی بین دکسنا نگا قبر بھی یہاں پھال پھال بیاس ہے خوشبو رنگ رنگ حضرت عصری تھون منا پورا قبرستان خوشبو سے اٹھے ہوئے ہیں. اس کی قبر میں جب وہ کنارے پر بیٹھ کے ناراضگی کے حالات میں ہے قبر میں دیکھا تو قبر میں ہر قسم کے نعمتوں سے قبر روشن ہے منور ہے, وہ افسردہ ہے ناراضگی کے حالت میں. کہتے کیا ہوا, تم نے خود کہا تھا اللہ محبت سے دیکھے گا, ابھی تک مجھے محبت سے دیکھ لے گا پورا آنکھ ہو کے تمہیں تو جل جاؤں گا,
ابھی آنکھوں کے حمزے سے بھی مجھے نہیں دیکھا میرے اللہ نے، یہ کہہ کر کے آسمان کی طرف یوں دیکھا، ابو تراب نے آسمان کی طرف دیکھا، نقشبی نے اسیرین ابو تراب نقشبی کو دیکھا، قبر کے سامنے زغائب، قبر آٹومیٹیکلی ٹھیک ٹھاک صحیح و سالم۔ تو اوپر سے کہتے ہیں ہاں بھائی کیا ہوا، تو کہتے ہیں ہاں اللہ نے اب مجھے آپ شاید آ کے پہنچنے کے انتظار میں تھے جو آپ نے مجھے خبر دے دیے تھے، اب میرے اللہ نے مجھے محبت کی آنکھوں کی کنارے سے دیکھا تو پھر مجھے اس سے کوئی اور لذت کی زندگی اور مجھے لذت والے، اب میں قبر کے اندر سکون سے ہوں۔ خدا حافظ۔ یہ پیغمبر کی تابع داروں کے لیے، پیغمبر کی فرمانداروں کے لیے، پیغمبر کے کہنے پر جان دینے والوں کے لیے، پیغمبر کی اقوال و افعال جتنے ہو سکے۔ اب وہ بندہ ایک بات پر وہ فرفتہ ہو گیا تھا، خدا دیکھے گا کروڑوں لاکھوں نعمتیں خدا ہمیں دے گا، اس ایک کی طرف میں وہ اتنا حالات میں تھے تو آخر قبر سے بھی باہر نکلے ہوئے ہیں۔ پھر اللہ نے کہتے ہیں قبر کے اندر جا کر کے اسیری سے، استاد میرے اللہ نے مجھے آپ پیار کی آنکھوں کے کنارے سے دیکھا ہے، بس یہی مجھے سب کچھ کافی ہے۔ تو ہمیں بھی آج کی اس محفل سے میری محترم چھوٹے چھوٹے بچوں نے زبردست انداز سے منقبت نعت، اس کے بعد جناب سید مرتضیٰ صاحب نے ہمیں ہمارے ذہنوں کو ہمارے سوچ کو سب کچھ کو کھول کے رکھ دیا ہے، اور درمیان درمیان بہت سو نے اور میرے تو آپ کو آج اس موضوع پر تفصیل سے گفتگو کرنے کا موڈ تھا مگر ٹائم نہیں ہے انشاءاللہ، ابھی پیرزادہ صاحب اور ہمیں بھی ہم تصوفانہ سلسلے میں ہونے کے لحاظ سے اللہ کی محبت اور اللہ کے رسول کی محبت میں تھوڑا بہت ہمارے پاس بھی یہ چیز پیدا ہونا چاہیے، اور خاص طور پر جوانوں کے لیے، جوانی سب کچھ ہے، در جوانی توبہ کردن شیوائی پیغمبری، جوانی میں آپ جوان سیکھ رہے تو انبیاء کا طور و طریقہ ہے، وقت پیری گر کے ظالم میں شوت پرہیزگار، جب آپ بوڑھے ہو جائے گا تو بوڑھا بیڑیا بھی پرہیزگار ہو جاتا ہے، حملہ نہیں کر سکتے ہیں، منہ میں دان نہیں ہے، کہیں ادھر ادھر چھلا نہیں مار سکتے ہیں، تو پھر کہتے ہیں ہم پرہیزگار ہو گیا ہے، کیا ہو جائے گا پیغمبر بوڑھا ہونے کے بعد۔ اس لیے میرے نوجوانوں سے گزارش ہے جوانی کو غنیمت سمجھتے ہوئے، جوانی میں پیغمبر کی سردار کردار، پیغمبر کی سیرت پیدا کرنے کی کوشش کرے انشاءاللہ تعالی۔ پروردگارہ تیرے رحم و کرم کا واسطہ یا اللہ، ہمیں سیرت صادقین کانفرنس سے ان دو عظیم اسلامی محسن پیغمبر محسن ثانی امام صادق، ان دونوں کی سیرت سے جو جو ہمیں ملا ہے ان پر جتنے ہو سکے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔